فارشد ترى يضمني. مومن کس کو کہا قرآن کریم نے؟ صرف چند مقام کی سیر کراتا ہوں. کس کو کہتے ہیں مومن؟ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. ان کو کہتے ہیں مومن جب ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله, جب اللہ کا نام لیا جاتا ہے, وجلت قلوبهم, ان کے دل تڑپ جاتے ہیں, ان کے دل دہل جاتے ہیں, وہ کانپ جاتے ہیں. اور جب ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہے ان کا ایمان اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. مومن وہ ہیں جو ایمان لائے, اللہ کو مان گئے, اللہ کے حبیب کو مان گئے, آخرت کو مان گئے, ثم لم يرتابوا, پھر انہوں نے شک نہیں کیا. مطلب اس کے بعد زندگی کا سفر گزرا, اس سفر میں انہوں نے ثابت کیا کہ واقعتاً ہم اللہ ہی کے ماننے والے ہیں, اس کے سوا کسی کو نہیں مانتے. مومن کی کیا شان ہے؟ لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. اس کو اپنے رب کے اوپر توکل ہوتا ہے, اپنے رب کے کا بھروسہ نصیب ہوتا ہے. اور جب بھروسہ نصیب ہو جاتا ہے تو پھر اس کو کتنا بڑا نقصان ہو جائے مگر اس نقصان کے اوپر وہ مایوس نہیں ہوتا, اس کو کوئی غم نہیں ہوتا. اور اس کو کتنا بڑا نفع ہو جائے مگر اس نفع کے اوپر اس کو کوئی خوشی نہیں ہوتی, اس لیے کہ آنے والے کو سمجھتا ہے کہ اللہ نے بھیجا ہے, اور گئے ہوئے کو سمجھتا ہے کہ اللہ کی مرضی سے ایسا ہی ہونا تھا. صرف ایک مثال عرض کرتا ہوں. سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی بہت بڑی تجارت کرتے ہیں. اچانک کسی نے آ کر کے خبر دی کہ حضرت عجیب واقعہ پیش ہوا, آپ کا تجارتی سامان لدا ہوا تھا جہاز پر اور وہ جہاز ڈوب گیا. تھوڑی سی دیر گردن جھکائی, فرمایا الحمدللہ. کچھ دیر ابھی مجلس لگی ہوئی ہے, کچھ دیر کے بعد ایک دوسرا آدمی آیا, کہا ایک عجیب بات پیش آ گئی تھی, جہاز بھنور میں آ گیا تھا, قریب تھا کہ ڈوب جاتا, لیکن اللہ کا کرم ہوا, ہچکولے لیتے لیتے کنارے پر پہنچ گیا اور جہاز بچ گیا. تھوڑی دیر گردن جھکائی, فرمایا الحمدللہ. لوگ حیران ہوئے, ڈوبنے پر بھی الحمدللہ اور نہ ڈوبنے پر بھی الحمدللہ, بچنے پر بھی الحمدللہ. فرمایا جب ڈوب گیا تو میں نے اپنے دل کو جھانک کر کے دیکھا اور میں نے دیکھا کہ کیا اس کے اندر جانے کا افسوس تو نہیں ہو رہا ہے. اس لیے کہ قرآن نے کہا مومن کی شان ہے لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ, تاکہ تم مایوس نہ ہو جاؤ جو تم سے چھوٹ جائے. تو میں نے دیکھا کہ دل مایوس نہیں ہے اور وہ اللہ کے حکم کے قضا کے اوپر راضی ہے, رضا بالقضا. تو میں نے کہا کہ اللہ نے ایمان, اللہ نے اس توکل کے اوپر مجھے قائم رکھا, الحمدللہ. اس پر الحمدللہ پڑھا. اور جب دوبارہ کہا کہ جہاز بچ گیا تو میں نے قرآن کے دوسرے لفظ پر غور کیا, وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. ان کو جو مل جاتا ہے اس کے اوپر وہ خوش نہیں ہوتے ہیں, اس لیے کہ وہ اللہ کی نعمت سوچتے ہیں. اللہ کی نعمت سمجھتے ہیں تو اترانا کیا, اکڑنا کیا, ان کو کسی پر اکڑ نہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا دیا ہوا ہے. جب میں نے اس پر دوبارہ اپنے دل پر غور کیا کہ دل اس کو اللہ کی نعمت سمجھ کر کے اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے یا مال کے اوپر اکڑ رہا ہے, تو میرا دل اللہ کا شکر کر رہا ہے. میں نے کہا الحمدللہ. انسان کا اپنے مالک کے ساتھ وہ تعلق ہو جائے جس کے بعد وہ اس کے لیے بے ساختہ اس کی بندگی کے لیے اس کے قدم اٹھ جائیں. اور جو قرآن کریم نے کہا کہ تم کو راتوں کو اٹھا نہیں جاتا, اور میں ان مومنین کی بات کرتا ہوں. کون سے مومنین؟ کانوا قبل ذلک محسنین وبالاسحار ہم یستغفرون. یہ اس سے پہلے نیکوکار لوگ تھے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون. ان کو راتوں کو نیند آیا نہیں کرتی تھی, تم کو آنکھ نہیں کھلتی تھی, ان کو راتوں کو نیند آتی نہیں تھی, تم کو اللہ کے دین پر عمل کرنا مشکل ہوتا تھا اور ان کو کوئی حکم چھوڑنا ناممکن ہو جاتا تھا. ان کے لیے ناممکن ہے کہ اللہ کے کوئی حکم کو چھوڑیں.
یہ تڑپ پڑتے ہیں وہ کون سی چیز تھی، وہ کس طرح دنیا کی دل کی دنیا بدلتی تھی کہ گاؤں سے ایک چل کر کے ایک عورت آتی تھی اور بڑے مجمع کے سامنے کہتی تھی اللہ کے حبیب مجھ سے ایک گناہ ہو گیا، مجھ سے وہ بدتر گناہ ہو گیا ہے، میرے اوپر اللہ کا حکم نافذ کیجئے، اور اس کو سمجھایا جاتا تھا کہ تجھے معلوم نہیں ہے اس کا حکم کیا ہے کہ تجھے پتھر مار مار کر کے مارا جائے گا، اس سے تیرا خاندان رسوا ہوگا، تیرا باپ ذلیل ہوگا، تیری ماں ذلیل ہو جائے گی، تیرا بھائی ذلیل ہو جائے گا، تیرا خاندان رسوا ہو جائے گا، تیرا علاقہ رسوا ہو جائے گا، یہ سب تیرے سامنے ہے، مگر اس کے باوجود وہ کہتی تھی کہ مجھے اس دنیا کی رسوائی کی کوئی فکر نہیں، میں تو اس سے رسوائی سے ڈرتی ہوں جس رسوائی سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام مانگتے تھے، اے میرے مالک دنیا کا اور کچھ نہیں مانگتا، تجھ سے یہ مانگتا ہوں کہ رسوائی کے دن سے میری حفاظت فرمانا۔ ہائے ہائے، اس کو کہتے ہیں مومن، اور اس کو جب واپس کر دیا جاتا ہے کہ تیرے پیٹ کا جو بچہ ہے اگر تیرے اوپر یہ حکم نافذ کیا گیا اس کا کیا بنے گا، جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ پھر حاضر ہو جاتی ہے، کون اس کو کھینچ کے لاتا تھا، کون سی چیز اس کو مجبور کرتی تھی کہ وہ کھینچ کر کھینچی ہوئی آتی تھی، پھر دوبارہ آتی ہے اور اس کو پھر بتایا گیا کہ ابھی تو یہ بچہ چھوٹا ہے، اس کو دودھ کون پلائے گا، پھر واپس جاتی ہے، پھر دودھ پلاتی ہے، اور جب بچہ روٹی کھانے لگتا ہے تو روٹی کا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں دے کر کے پھر واپس لاتی ہے کہ دیکھیے اب یہ کھانے کے لائق ہو گیا ہے، اب میرے اوپر اللہ کا حکم نافذ کیجئے۔ یہ وہ دل کی دنیا بدلتی تھی، اور یہ ساری باتوں کا نچوڑ ہے، ساری باتوں کا نچوڑ۔ پوچھا گیا نماز کس کے لیے، فرمایا اقیم الصلاۃ لذکری، میری یاد کے لیے نماز ہے، تقوی کے لیے نماز ہے۔ پوچھا زکات کس کے لیے، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم، ان صلاۃ، تو آپ ان سے لے لیجئے زکات، اس کے ذریعے سے آپ ان کے دلوں کو پاک کریں گے، آپ ان کی صفائی کریں گے۔ ابھی قربانی کا وقت آ رہا ہے، پوچھا قربانی کس لیے، لن ینال اللہ لحومہا، اللہ تک اس کا گوشت نہیں پہنچتا، اس کا خون نہیں پہنچتا، اس کی کوئی اور چیز نہیں پہنچتی، ولیکن ینالہ التقوی، بلکہ اس تک اس کا تقوی پہنچتا ہے۔ کیا چیز ہے وہ تقوی، من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، وہ جو ہر وقت میں اپنے مالک سے ڈرتے تھے، ہر وقت اس کی طرف متوجہ رہنے والا دل لے کر کے آتے تھے۔ یہ چوتھا کام ہے، جب تک یہ نصیب نہیں ہوتا تین کام بیکار رہتے ہیں، اور اگر وہ تین کام ہو جائیں اور یہ چوتھا نصیب نہ ہو، میں نے کہا وہ بیکار، اور اگر یہ چوتھا کوئی تلاش کرنے لگ جائے اور ان تین کو چھوڑ دیں، تو قرآن کریم نے اس کو چوتھے نمبر پر اسی لیے رکھا کہ اگر اس چوتھے کے پیچھے کوئی پڑ جائے گا، ان تین کے بغیر سوائے جہالت کو اس کو کچھ نہیں ملے گا۔ قرآن کیا کہتا ہے، قرآن کے ذریعے فذکر بالقرآن، قرآن کے ذریعے سے نصیحت کیجئے، قرآن ہی کے ذریعے سے نصیحت کیجئے، یہ نصیحت کی کتاب ہے، اور اگر اس کے بغیر کوئی تلاش کرنے لگا، رہبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم الا ابتغاء رضوان الله، وہ دیکھو عیسائیوں نے تلاش کیا تھا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے تلاش کیا تھا، لیکن سوائے گمراہی کے ان کے حصے میں کچھ نہیں آیا۔ یہ چاروں چیزیں اگر اکٹھی ہو کر کسی کو نصیب ہوئی ہیں، میرے ساتھ یہ تفصیلی بات کرنے کا موقع نہیں، یہ اس مدرسوں کی دنیا کو نصیب ہوئی ہیں۔ تلاوت بھی ہے، تعلیم کتاب بھی ہے، تعلیم حکمت بھی ہے، اور تزکیہ نفوس بھی ہے، اور کوشش کی جاتی ہے کہ وہ افراد تیار کیے جائیں جن کو دیکھنے کے لیے دنیا کی آنکھیں ترس رہی ہیں، کہ قرآن کی چھاؤں میں پلنے والے، قرآن کے سائے میں تربیت پانے والے، قرآن کے ماحول میں پل کر جوان ہونے والے کیسے انسان ہوتے ہیں، ان کی زندگی کیسے ہوتی، ان کا لین دین کیسا ہوتا ہے، ان کے اخلاق کیسے ہوتے ہیں، ان کے معاملات کیسے ہوتے ہیں، وہ کیسے انسان تھے کہ جن کے چہروں کو دیکھ کر لاکھوں کو ایمان نصیب ہوتا تھا،
اس گئے گزرے دور میں یہ مدرسوں کی شکل میں بہترین پروردگار نے آپ کو نعمت عطا فرمائی اور اس ایسی نعمتوں کے لیے کہا لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر اس نعمت کی قدر کرو گے تو تمہیں اور دوں گا اور نعمت کی ناشکری کرو گے ان عذابی لشدید تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ شیطان بہکاتا رہتا ہے ہمیں کہ نہیں ابھی تو اس میں یہ کمزوری ہے، ابھی اس میں یہ کمی ہے، ابھی اس میں یہ کمی ہے، لیکن میں پوچھتا ہوں کیا کوئی اور طریقہ، کیا کوئی اور راستہ بھی ہے؟ جو چار کام اللہ نے اپنے پیغمبر کے بیان کیے وہ ہم کو کہیں نصیب ہو سکیں وہ یہی نصیب ہو سکتے ہیں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو ان مدرسوں سے جوڑ دے، ان سے وابستہ فرما دے، یہ ہمارے لیے ہماری زندگی کا محور بن جائے، ہماری زندگی کا مقصود بن جائیں، اور یہ چار کام پروردگار ہم کو قرآن کریم کے نصیب فرمائے۔ اللہ کی نعمتوں میں قرآن سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں، اور قرآن میں نے کہا کہ یہ اس کے چار بنیادی کام ہیں، اللہ یہ چاروں ہم کو نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے۔